الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی عظمت بڑائی بزرگی اور میری اور آپ کی ہر قسم کی عبادت اسی رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے تنہا مالک ہے اور تنہا معبود برحق بھی ہے۔ درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی اور جنوں کی رہنمائی کے لیے اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا پسندیدہ راستہ سمجھانے بتلانے کے لیے آخرت میں کامیابی اور کامرانی دلانے والے راستے سے لوگوں کو واقف کروانے کے لیے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسند اور ناپسند سے واقف کروانے کے لیے بھیجا، جنہوں نے اس دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کو پہنچا دیا، مکمل طور پہ پہنچایا، پوری امانت کے ساتھ پہنچایا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لوگوں پر حجت قائم کرنے کے لیے اپنی ہر طرح کی قربانی کی اور اپنی ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے نبھایا ہے۔ حاضرین چکا پچھلے چند خطبات سے
آپ حضرات کے سامنے ہم نے ایک موضوع کی تفصیل اور ایک موضوع کی وضاحت کا سلسلہ شروع کیا تھا. عنوان تھا بدعت کی حقیقت اور بدعت کے نقصانات. ان کی تفصیل میں ہم نے آپ کے سامنے ایک بدعت یا کئی بدعتیں بدعات کسی انسان میں کسی انسان کی زندگی میں اس کے اپنے گھر بار میں خاندان قبیلے میں یا سماج اور معاشرے میں اگر جگہ بنا لیتی ہیں بدعتیں اگر کسی بھی جگہ وجود میں آتی ہیں یا اپنائی جاتی ہیں یا ان کی تبلیغ کی جائے ان کو قبول کیا جائے تو افراد کا اور سماج کا کیسا کیسا نقصان ہوتا ہے کس کس قسم کے نقصانات کا انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے اس کی تفصیل آپ کے سامنے پچھلے کئی خطبات میں میں نے رکھی تھی. اسی سلسلے کا یہ آخری خطبہ آپ کے سامنے ہے جس میں میں چند مزید نقصانات کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں جن کی طرف سے عام طور پر لوگ غافل رہتے ہیں. ایسے نقصانات ہیں کہ جن کے نقصان ہونے کا یا جس نقصان کا ادراک اور احساس تقریباً اکثر لوگوں کو ہوتا ہے. جو نقصان ہمیں ہو رہا ہے اس نقصان کا ہم میں سے بہت سارے لوگوں کو پتا ہے کہ ہم اس مصیبت میں مشکل میں مبتلا ہیں لیکن یہ جاننے والے لوگ سمجھنے والے لوگ بہت کم ہیں کہ ان نقصانات کا سبب یا ان نقصانات کی وجہ بدعتیں ہیں بدعتوں کا ہمارے درمیان پایا جانا ہے اور یہ سمجھنے والے بہت کم ہیں کہ ان نقصانات سے نکلنے کے لیے ہمیں سب سے پہلے بدعتوں سے نکلنا پڑے گا ان نقصانات سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے خود کو بدعات سے بچانا پڑے گا بدعات کا خاتمہ ہوگا ہمارے اس نقصان کا خاتمہ ہوگا یہ سمجھنے والے لوگ بہت کم ہیں. اسی لیے آج آپ حضرات کے سامنے چند نقصانات کا میں آپ کے سامنے تذکرہ کرنا چاہتا ہوں جس کا ہم دنیا کے اندر مشاہدہ کر رہے ہیں یا دنیا میں ہم اور آپ دیکھ رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور نقصانات بھی جن کا بسا اوقات ہمیں دھیان نہیں رہتا حالانکہ قرآن میں سنت میں ان کا تذکرہ تفصیل کے ساتھ آیا ہے. بھائیو بدعت کے بہت سارے نقصانات آپ نے سنے اور نقصانات کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ بدعت ہی سے امت میں فرقہ بندی پیدا ہوتی ہے. امت میں یہ جو اختلاف پیدا ہوتا ہے امت میں یہ جو انتشار پیدا ہوتا ہے امت کے اندر یہ جو گروہ بندی پیدا ہوتی ہے فرقہ بازی ہوتی ہے ایک دوسرے کے خلاف فرقہ بندی ہوتی ہے ایک دوسرے کے خلاف اپنی ساری محنتیں ضائع کرنے میں ہم لگ جاتے ہیں جبکہ ہم اگر ایک ہوتے تو ہماری وہ ساری محنتیں اسلام اور مسلمانوں کی ترقی میں استعمال ہوتی. اگر ہمارے درمیان یہ جماعتوں کا جمعیتوں کا یہ جو اختلافات ہیں یہ اگر نہ ہوتے تو شاید وہ جو محنتیں جو اپنے مسلک کی مذہب کی دفاع میں ہم بہت سارے لوگ خرچ کرتے ہیں وہی محنتیں وہی پیسہ وہی وقت وہی صلاحیتیں وہی ساری کوششیں اسلام کی نشو اشاعت میں صرف ہوتی تو شاید آج دنیا کی کیفیت بدلی ہوئی نظر آتی. یہ جو اختلاف ہمارے اور آپ کے سماج میں پایا جاتا ہے اس کے نقصانات سے ہم سب واقف ہیں. ہم سبھی کہتے ہیں کہ مسلمان آج اگر کمزور ہیں مسلمان اگر ذلیل و خوار ہیں تو بہت سارے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ ہے کہ مسلمان آج ایک نہیں ہیں متفق نہیں ہیں آپس میں ان کے اندر اتحاد نہیں ہے یہ باہم ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چلنے کا مزاج نہیں رکھتے. اس نقصان کا ہم سب کو احساس ہے اور بلا مبالغہ تقریباً ہر جماعت جمعیت مسلک کے اسٹیج سے اتحاد کی بات ہوتی ہی رہتی. لیکن میرے بھائیو اس مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ صرف خواہشات سے یا صرف تمناؤں سے یا صرف آرزوؤں سے میری اور آپ کے سماج کے اندر اتحاد کی وہ نعمت واپس لوٹ کر نہیں آئے گی. ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ یہ اتحاد کہاں ختم ہوا ہمارا یہ جو فرقہ بندی ہمارے اندر آئی کہاں سے آئی کیسے اس کی شروعات ہوئی کیسے آج جو کچھ ہم پر گزر رہا ہے اس کی ابتدا کہاں سے اور کیسے ہوئی. اور آپ اگر تاریخ اسلام پڑھ کر دیکھیں تو مسلمانوں کے اندر جو فرقہ بندی آئی اس کی اصل وجہ ہے مسلمانوں کا بدعتوں کو ایجاد کرنا اور بدعتوں کو اپنے سماج کے اندر رواج دینا. آپ جانتے ہیں
شیعہ ایک فرقہ ہے لیکن شیعیت ایک بدعت ہے، ایک بدعت پر اس فرقے کی بنیاد قائم ہے۔ خوارج ایک فرقہ تھا، ایک فرقہ ہے، یہ صرف کوئی اختلاف کر کے الگ ہو جانے والے لوگ نہیں تھے، جن کا دین میں اتفاق ہو، اتحاد ہو اور سیاسی بنیادوں پہ الگ ہو گئے ہو، نہیں۔ انہوں نے، خوارج نے بدعت ایجاد کی، بدعتیں ایجاد کی، ان بدعتوں کی وجہ سے ایک فرقے کی شکل انہوں نے اختیار کی۔ تاریخ اسلام اگر آپ پڑھ کر دیکھیں، آپ کے سامنے یہ بہت بڑی سچائی واضح ہوگی کہ امت کے اندر آج جو انتشار ہے، جو اختلاف ہے، جو گروہ بندی ہے، جو اتحاد کی کمی ہے، جس کی وجہ سے ہم سب کہتے ہیں کہ دشمن ہمارے اختلاف کا فائدہ اٹھاتا ہے، دشمن ہمیں ہمارے اختلاف کو مزید اور زیادہ بڑھاوا دیتا ہے، دشمن ہمیں ایک دوسرے کے خلاف مشغول کر دیتا ہے، دشمن ایک دوسرے کے خلاف ہمیں استعمال کرتا ہے، ہمیں ان ساری باتوں کی سمجھ ہے، لیکن یہ بات ہم کیوں نہیں سمجھتے یا کیوں سمجھنا نہیں چاہتے کہ ہمارے اختلافات کی اصل بنیاد ہماری ان بدعتوں میں ہے جو بدعتیں ہم نے ایجاد کی اور اسلام کے نام پہ کی، دین کے نام پر کی اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے نام پر کی، لیکن دین کے اندر بدعتیں ایجاد کی، انہیں بدعتوں نے ہمیں آج اختلاف سے دو چار کیا ہے۔ بھائیوں، قرآن مجید کی جو آیت خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے میں نے پڑھی، اللہ تبارک و تعالی نے اسی صورتحال کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمائے، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، لوگوں تم لوگوں جیسے مت ہو جاؤ، ایمان والوں، مسلمانوں، تم لوگوں جیسے مت ہو جاؤ جن لوگوں، جو لوگ فرقہ بندی میں مبتلا ہوئے، گروہ گروہ بن کر بٹھ گئے، واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات، اللہ تعالیٰ کی واضح نشانیاں ان کے پاس تھی لیکن واضح نشانیاں آنے کے بعد وہ گمراہ ہوئے۔ وجہ کیا ہے؟ اس لیے کہ واضح نشانیوں کی روشنی میں سنت کو پہچان کر سنت کو اپنانے کے بجائے اس سنت کی بینات، ان نشانیوں، ان دلائل کے مقابلے میں بدعتوں کو ایجاد کر کے بدعتوں کو انہوں نے اپنا دین بنا دیا، نتیجے کو فرقہ بندی کا شکار ہوئے۔ اِنَّ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا، جن لوگوں نے سب سے پہلے اپنے دین کو بانٹا، جن لوگوں نے اپنے دین کو سب سے پہلے بانٹا، وَكَانُوا شِيَعًا، پھر اس کے بعد جا کے گروہ گروہ بن گئے، جماعت جماعت بن گئے، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے، لَسْتَ مِنْهُمْ فِي شَيْءٍ، اے محمد، آپ کا ان گروہ بندیوں سے کوئی لینا دینا نہیں، نبی کا ایک گروہ ان سے کوئی تعلق نہیں ہے اور اس گروہ بندی کا سبب بننے والی بدعتوں سے نبی کی سنت کا کوئی تعلق نہیں۔ بھائیو، یہ بڑا ہی اہم مسئلہ ہے کہ آج اللہ کا فضل و کرم ہے کہ دشمن کی سازشوں کے نتیجے میں مسلمانوں کو اپنے اختلاف کا بہت زیادہ احساس ہوتا ہے۔ دشمن جب ان کے ساتھ کھیلتا ہے، ان کے ایک گروہ کو لے کر دوسرے کے خلاف استعمال کرتا ہے، مسلمانوں کو بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ یہ اپنے ہی ہیں، کلمہ گو ہیں، یہ ہمارے ہی خلاف لڑتے ہیں، ہمارے ہی خلاف دشمن کے اعلی کار بن رہے ہیں۔ لیکن مسلمانوں، کیا کبھی اس پر بھی غور کرنے کا وقت آئے گا؟ کیا کبھی اس پر بھی غور کرنے کی نوبت آئے گی کہ اس اختلاف کی اصل بنیاد کیا ہے؟ بھائیوں، بدعتیں انسانوں کے اندر تفرقہ پیدا کرتی ہیں، تفرقہ بدعتوں کی بنیاد پر پیدا ہوتا ہے۔ اسی لیے سلف صالحین میں سے کئی ایک نے بات کہی ہے کہ السنۃ تجمع والبدعۃ تفرق، کہ سنت لوگوں کو ایک جگہ اکٹھا کرتی ہے، لوگوں کو جمع کرتی ہے، سنت لوگوں کو ایک دوسرے کی طرف لاتی ہے اور بدعت ایک دوسرے سے لوگوں کو دور کرتی ہے، ان کے درمیان جدائی ڈالتی ہے۔ اسی لیے بھائیوں، آج یہ بات بھی میں کہنا چاہوں گا، سنت کے پھیلانے کے سلسلے میں ذرا برابر جھجھک محسوس مت کرو، سنت کی تبلیغ کرو، نبی کی سنت، نبی کی تعلیمات، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو عام کرو، حدیثوں کی تبلیغ میں، سنت کی تبلیغ میں، سنت کی دعوت کو عام کرنے میں ذرا برابر جھجھک محسوس نہ کرو۔ وہ لوگ جو اتحاد کی بات کرتے ہیں لیکن بغیر تفصیل میں کہ صرف اتحاد اتحاد کا نعرہ لگاتے ہیں، ان لوگوں سے زیادہ بہتر ان لوگوں کا کام ہے جو لوگ سنت کی تبلیغ کرتے ہیں۔ اس لیے کہ اتحاد کے موضوع پہ صرف دعوت دے، اتحاد کی صرف تبلیغ کرنے سے اتحاد نہیں پیدا ہوتا، سنت کی تبلیغ کریں گے، سارے لوگ اگر سنت پر اکٹھا ہو جائیں گے، اتفاق خود بخود لوگوں کے اندر پیدا ہوتا چلا جائے گا۔ بھائیوں، ایک اور بڑا نقصان ہے جو بدعت کی وجہ سے مجھ اور آپ کو جھیلنا پڑتا ہے کہ بدعت ہی اصل میں فرقہ بندی کی بنیاد ہے، بدعتیں ہی اصل میں مسلمانوں میں تفرقہ ڈالتی ہیں، بدعتوں ہی کی وجہ سے اصل میں گروہ بندی پیدا ہوتی ہے، بدعتیں ہی مسلمانوں کے اتحاد کو پارا پارا کر
کرتی ہیں، مسلمانوں کی طاقت کو توڑتی ہیں، مسلمانوں کی طاقت جو دشمن کے مقابلے میں بہت بڑی طاقت ہے، ان کی ظاہری طاقت سے بڑھ کر ان کی معنوی طاقت، ان کا ایمان سنت کے اوپر، ان کا اپنا یقین، یہ ان کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ لیکن بدعتیں اسی یقین کو نشانہ بناتی ہیں، اسی ایمان کو کمزور کرتی ہیں، اور پھر مسلمان گروہوں میں پڑ جاتے ہیں تو دشمن کے سامنے طاقتور ہو کر بھی کمزور ہو جاتے ہیں، بہت زیادہ ہو کر بھی تھوڑے رہ جاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پسندیدہ امت ہو کر بھی وقتی طور پر دنیا سے مغرور ہو جاتے ہیں، دنیا ان پر غالب آ جاتی ہے، دنیا ان کے ساتھ کھیلتی ہے، ان کی زمینوں کے ساتھ کھیلتی ہے، ان کی جان و مال کے ساتھ کھیلتی ہے، ان کی بہو بیٹیوں کی عزت و آبرو کے ساتھ کھیلتی ہے، دنیا کے سامنے یہ قوم تماشا بن جاتی ہے۔ اسی لیے بھائیو، بدعتوں کے سلسلے میں کسی قسم کا نرم رویہ آپ نے سماج میں قبول نہ کرو، بدعتوں کے سلسلے میں برداشت کرنے کا مزاج اپنے سماج سے ختم کرو۔ اس امت کی سچی خیرخواہی اسی میں ہے کہ سنت کو عام کرو، بدعتوں کا خاتمہ کرو، بدعت ختم ہوگی، سنت آئے گی، لوگوں کے اندر گروہ بندیاں ختم ہوگی، لوگوں کے اندر اتحاد و اتفاق آئے گا، اور ایک مرتبہ اللہ تبارک تعالیٰ پر ایمان کے ساتھ اگر اتحاد و اتفاق کی دولت نصیب ہو جائے، پھر اللہ کے فضل و کرم کے بعد اس دنیا میں کوئی ان کو مقبول کرنے والا نہیں رہے گا۔ بھائیوں، بدعتوں کا یہ بہت بڑا نقصان ہے، اور جیسا کہ میں نے کہا، اس تفرقہ بندی کے نقصان کا سب کو احساس، یہ جو اختلاف مسلمانوں کے اندر نظر آتا ہے، اس کے نقصانات کا سب کو اندازہ ہے، لیکن یہ سمجھنے والے یا تو کم ہیں یا سمجھنا چاہتے نہیں ہیں کہ اختلافات کی اصل بنیاد بدعت پر رکھی ہے۔ جب تک بدعتوں کے خلاف بات نہیں ہوگی، جب تک بدعتوں کے خلاف محاذ نہیں کھولا جائے گا، جب تک بدعتوں کا مقابلہ نہیں کیا جائے گا، جب تک بدعتوں کا قلع قمل نہیں ہوگا، جب تک بدعتوں کو اکھاڑ کر پھینکا نہیں جائے گا، اس امت کی بھلائی کی توقع رکھنا ایک خواب ہے، جس کو شرمندہ تعبیر ہوتے ہوئے دیکھنے کی ایک تمنا تو رہے گی، لیکن شاید اپنی زندگی میں دیکھنا نصیب نہیں ہوگا۔ اسی لیے میرے بھائیوں، بدعتوں کے خلاف ایک جنگ کا مزاج رکھو، بدعتوں کو قبول نہ کرو، اور جو بدعت کرتے ہیں انہیں سمجھاؤ، ان کو سکھلاؤ، ان کو بتلاؤ، انہیں دین سے واقف کرو، سن کرواؤ، سنت کا تعارف کرواؤ، انہیں بتاؤ کہ سنت کیا ہے، سنت کا اثر کیا ہے، بدعت کیا ہے، بدعت کا نقصان کیا ہے، لوگوں کے سامنے اس کو واضح کرنے کی کوشش کرو۔ بھائیوں، بدعت کا ایک بڑا نقصان یہ ہے جس کا ہم اور آپ مشاہدہ کر رہے ہیں۔ قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدعت کے سلسلے میں ایک اور نقصان کا تذکرہ فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے قوم نے جب بچڑے کی پوجا کی، آپ کو پتا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبادت کے لیے کوہ طور پر بلایا 30 دن کے لیے، اور جب حضرت موسیٰ وہاں پہنچے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مزید 4 دن بڑھا کر 40 دن تک اپنی عبادت کا اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو خصوصی موقع عطا فرمایا۔ طور کی پہاڑی پر 40 دن تک حضرت موسیٰ علیہ السلام عبادت کر کے واپس لوٹے تو ہوا کیا؟ کیا دیکھتے ہیں کہ اللہ حضرت موسیٰ کی غیر حاضری نے سامری نے، وہ جادوگر سامری نے، بچڑا بنایا، لوگوں کا سونا وغیرہ لے کر جلایا، گلایا، اور گلانے کے بعد ایک بچڑا بنایا، گائے کا بچہ بنایا، اور کچھ ایسے بنایا کہ اگر اس کی ہوا چلتی تو اس کے منہ میں سے ہوا داخل ہو کر دوسری طرف سے نکلتی تو عجیب قسم کی آواز آتی، بالکل ویسے ہی جیسے واقعی مانوں میں بیل ٹکرا رہا ہو یا گائے آواز لگا رہی ہو، بالکل اسی قسم کی آواز نکلتی تھی۔ سامری نے ایسا بچڑا بنانے کے بعد بنی اسرائیل کے لوگوں کو دعوت دی، کہا لوگوں، تمہارا معبود اور موسیٰ کا معبود دونوں اصل میں یہ ہیں، فنسی، حضرت موسیٰ علیہ السلام تلاش کرتے ہوئے کہیں اور گئے، حقیقت میں تمہارا رب یا تمہارا معبود تو یہی بچڑا ہے۔ بنی اسرائیل نے اس کی باتوں میں آ کر بچڑے کی پوجا کر لی، بچڑے کی پوجا کر لی، حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس لوٹے تو موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل کو ڈانٹا ڈپٹا، سامری کو سزا دی، سب کچھ دی، لیکن ان تمام واقعے کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا ضابطہ، بہت بڑی بات قرآن مجید کے اندر بیان فرمائی۔ اللہ نے فرمایا ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذله في الحياه الدنيا، جن لوگوں نے بچڑے کو اپنا معبود بنا لیا تھا، جنہوں نے بچڑا بنایا، بچڑے کو ایجاد کیا،
अल्लाह ताला की तरफ से बड़े ही गजब का वो शिकार होने वाले, अल्लाह ताला की तरफ से बड़े ही गजब का वो शिकार होने वाले, वो दिल्लतुन फिल हयात दुनिया, आखिरत से पहले दुनिया ही में अल्लाह ताला उनको जलील और खार भी करने वाला है। और ये बताने के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया वकदालिका नजिल मुफ्तरीन, यही हमारा तरीका है, हम ऐसे ही हर उस इंसान के साथ करते हैं जो अल्लाह तबारक व तआला पे झूठ घड़ता है, जो अल्लाह तबारक व तआला पे झूठ घड़ता है उसके सिलसिले में हमारा यही साबिता है। इमाम शातिबी रहमतुल्लाहि अलैह इस आयत की शरह करते हुए बड़ी प्यारी बात लिखते हैं, कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ जो बात बयान की है वो बनी इसराइल के सिलसिले में भी है और बनी इसराइल के बाद कयामत तक आने वाले उन तमाम लोगों के सिलसिले में भी है जो लोग वैसा काम करें जैसा काम बनी इसराइल ने किया था। और इसकी वजाहत करते हुए शातिबी ने लिखा है कि अहले बिदत, बिदतों को ईजाद करने वाले भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला पे झूठ भरने वाले, वो उसे दीन समझ कर करते हैं हालांकि अल्लाह ने उसे दीन नहीं बनाया, वो अपनी तरफ से जब उसे दीन कहते हैं वो अल्लाह तबारक व तआला पर वो झूठ गढ़ते हैं। और अल्लाह ने कहा है वो कदालिका नजिल मुफ्तरी, झूठ गढ़ने वालों को ऐसी ही सजा देते हैं, यानी दुनिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों पे अपना गैज़ो गज़ब उतारते हैं, बिदअतों पर और अहले बिदअत पर अल्लाह तबारक व तआला अपना गैज़ो गज़ब उतारते हैं। दिल्लतुन फिल हयात दुनिया, दुनियावी जिंदगी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला जिल्लत में मुब्तला करते हैं। भाइयों लोग कहते हैं आज के मुसलमान जलील व ख्वार क्यों है, अगर इस आयत की रोशनी में उसका जवाब कहा जाए तो एक लफ्ज में कहा जाए, आज के मुसलमान इसलिए जलील व ख्वार है कि बिदत आज उसके नजदीक बिदत नहीं रह गई, बिदत उसकी जिंदगी में है, बिदत उसकी सुबह शाम में है, बिदत उसके घर में है, उसके दुकान में है, उसकी मस्जिद में है, उसके अपने हर मुकाम पर है। बिदत मुसलमान की जब हर जगह पर होगी, जब अल्लाह ताला ने ये कहा है वो कदालिका नजिल मुफ्तरी, झूठ घड़ने वालों को हम ऐसी ही सजा देते हैं, तो बताओ रब का गजब उम्मत पे कैसे नहीं उतरेगा। अल्लाह तबारक व तआला इस उम्मत को जिल्लत के वक्त की सूरत हाल से क्यों दो चार नहीं करेंगे, जब उम्मत ने वो मामला किया है जो मामला बनी इसराइल ने किया था, बनी इसराइल के लोगों ने अल्लाह तबारक व तआला पे झूठ घड़ा, घड़ने वाला एक अकेला सामिरी था लेकिन उसकी हाँ में हाँ मिलाने वाले बनी इसराइल के काफी लोग थे। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि इन लोगों पे अल्लाह ताला का गजब नाज़िल होगा, जिल्लत नाज़िल होगी, मैं और आपके समाज में भी बिदअत को ईजाद करने वाले बहुत थोड़े हैं, बिदअत को अपनाने वाले अच्छी खासी तादाद में हैं, और उनसे बढ़कर बसा औकात बिदअतों को देखकर उस पर खामोशी इख्तियार करने वालों की तादाद भी बहुत बड़ी है। जब किसी कौम की ये सूरत हाल हो, कुछ लोग बिदअत ईजाद करते हो, कुछ लोग बिदअतों को अपनाते हो और बकिया लोग बिदअतों को देखकर खामोश रह जाते हो, ये खामोशी क्यों लेना चाहते हैं के बजाय अल्लाह तबारक व तआला के गैज़ो गज़ब का सबब और गैज़ो गज़ब का शिकार करेगी, अल्लाह ताला की तरफ से ऐसे लोगों पे जिल्लत मुसल्लत की जाएगी। भाइयों आज उम्मत के हालात दुरुस्त करने की फिक्र सबको है, नौजवान चाहता है कि वो अपनी उम्मत के ताल्लुक से अच्छी अच्छी खबरें सुने, अच्छी बातें सुने, लेकिन हर सुबह उसके सामने कहीं ना कहीं से कोई परेशान खबर पहुंचती है, हर सुबह कहीं ना कहीं से उसे बेचैन कर देने वाली खबर पहुंचती है। जो बेचैनी ऐसी बुरी खबरों को सुनकर महसूस करते हो उससे कहीं ज्यादा बेचैनी इन बिदअतों को अपने समाज में देख कर महसूस करो, तब हालात बदल सकते, तब हालात बदल सकते हैं। इन बिदअतों को रोको, इन बिदअतों को से लोगों को आगाह करो, बतलाओ कि बिदअतें क्या है, सुन्नत क्या है, लोगों को समझाने की कोशिश करो, इसी से वाकई मानों में उम्मत का भला हो सकता है। भाइयों ये दूसरा बड़ा नुकसान और है जो आज के खुतबे में मैंने आपके सामने लिखा कि कुरान मजीद की इस आयत की रोशनी में बिदअत के नतीजे में अल्लाह ताला का गैज़ो गज़ब उतरता है, बिदअत के नतीजे में जिल्लत मुसल्लत की जाती है कौमों पर, इसीलिए बिदअतों का सफाया करने की फिक्र हम और आप करने की कोशिश करें। भाई एक तीसरा नुकसान भी है आज के इस खुतबे में, जो तीसरा नुकसान आपके सामने जिक्र करना चाहता हूं ये कि याद रखो बिदअतें जब किसी समाज में आम होती हैं तब फिर इस्लाम और मुसलमानों के ताल्लुक से गैरों की सोच बिगड़ जाती है, वो मुसलमानों के ताल्लुक से बदगुमान हो जाते हैं और मुसलमानों से मुताल्लिक सही तसव्वुर उनके अंदर नहीं होता। आप ये बात याद रखो यही मुल्क है, इसी मुल्क के अंदर इब्तिदा में कुछ ताजिर
تبلیغ کرنے کے نہیں آئے، وہ اپنی تجارت کرنے کے لیے آئے، وہ اپنی تجارت کرنے کے لیے آئے. لیکن جب وہ تجارت کر رہے تھے، مالابار کے علاقے میں وہ تاجر جب پہنچے، صرف ان مسلمانوں کو دیکھ کر یہاں کے غیر مسلموں نے اسلام قبول کر لیا. صرف مسلمانوں کی جو اسلام کی اچھائی تھی، اسلام کا جو حسن تھا، اسلام کی جو خوبصورتی تھی، اسلام کے اندر جو کشش تھی، اسلام کے اندر جو خالص اس کا جو تعارف تھا اسلام کا، وہ ان لوگوں کی زندگی میں نظر آتا تھا. مالابار کے علاقے میں، کیرلا کے علاقے میں وہ تاجر پہنچے تھے تو کئی لمبی دعوت دینے کے لیے نہیں کھڑے ہوئے، وہ تبلیغ کرنے کے لیے کھڑے نہیں ہوئے. وہ تاجر جو ان کے ساتھ معاملہ کرتے تھے، ان کے ساتھ معاملہ کرتے کرتے ہی اس اسلام کی خوبی ان پر واضح ہو گئی، وہ تھڑا تھڑ اسلام قبول کرتے چلے گئے. اور آج بھی یاد رکھو، آج بھی یاد رکھو، وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس شخص سے بہتر کس آدمی کی بات ہو سکتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی طرف بلائے، عمل صالح کرے اور اپنے آپ کو نمونے کے طور پر بھی پیش کرے گئے، أَنَا مِنَ الْمُسْلِمِينَ، کہ میں مسلمان ہوں. بھائیو، اسلام کی صحیح تصویر اگر یہاں کی عوام کے سامنے جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق کے بعد مسلمانوں کا صحیح اسلام پہ عمل کرنا ہی اس ملک کے اندر اسلام کی تبلیغ اور نشر و اشاعت کے لیے کافی ہو جائے گا. لیکن افسوس اس کا کہ مسلمانوں کے اندر ان کی سنتوں سے زیادہ ان کی بدعتوں کی پہچان غیر مسلموں کے نزدیک زیادہ ہے. آپ دیکھ لو مسلمانوں کا تعارف کہاں سے ہوتا ہے، مندر کے مقابلے میں مسجد نہیں آتا، مزار آتا ہے. مندر کے مقابلے میں مزار کا تذکرہ کرتے ہیں اور لوگوں کے سامنے مسلمانوں کی عید کا اتنا چرچا نہیں ہوتا جتنا محرم کے جلوس کا اور میلاد کے جلسوں کا اور جلوس کا لوگوں کے اندر تذکرہ ہوتا ہے. بھائیو، ان بدعتوں نے، چاہے وہ ماہ محرم میں کی جانے والی بدعتیں ہوں یا پھر میلاد کی مناسبت سے بدعتیں ہوں یا مزارات کے پاس ہونے والی بدعتیں ہوں یا گھر اور سماج کے اندر انجام دی جانے والی بدعتیں ہوں، ان بدعتوں نے غیر مسلموں کے سامنے اسلام کا تعارف صحیح نہیں رکھا. یہ غیر مسلم یہ دیکھتا ہے کہ جو میں اپنے معبودوں کے لیے کرتا ہوں وہی مسلم قوم اپنے بزرگوں کے لیے کرتی ہے، میرے دین اس کے دین میں بظاہر کوئی فرق نظر نہیں آتا. یہاں کا غیر مسلم اسلام کے بارے میں سوچنے کی طرف راغب نہیں ہو پاتا ہے، اس کے دل میں اسلام کے بارے میں سوچنے کا خیال نہیں پیدا ہوتا ہے. یہ کتنا بڑا نقصان ہے، یہ کتنا بڑا نقصان ہے کہ ان بدعتوں نے اسلام کے تعارف اور تبلیغ کے راہ میں کتنا بڑا نقصان کیا. سچا اسلام ہوتا، صحیح اسلام ہوتا، فطری اسلام ہوتا، وہ سادہ اسلام ہوتا جو نبی نے اپنے صحابہ کو دیا، وہ اسلام ہوتا جو اسلام مالابار کو آنے والے تاجر اپنے ساتھ لے کر آئے تھے، پتہ نہیں آج اس ملک کے حالات کیا ہوتی کہ اس ملک کے غیر مسلم کتنی آسانی سے اسلام کو قبول کر لیتے. بھائی، ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے. آج یقین مانے، لوگ یہ کہتے ہیں غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کا کام انجام دینے کی ضرورت ہے، یقیناً ضرورت ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ مسلمانوں کو اسلام کی تبلیغ غیر مسلموں کے سامنے کرنی چاہیے. یہ ان کے رب کا پیغام ہے جو رب نے ان کے لیے بھی بھیجا ہے، یہ ان تک پہنچانا چاہیے. لیکن بھائیوں، غیر مسلموں میں تبلیغ کے حوالے سے بھی بدعتوں کا مقابلہ کرنا میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی، اس لیے کہ جو سماج خالص اسلام اور اچھے اسلام پہ عمل کرتا ہے وہ سماج اتنا مثالی ہو جاتا ہے، وہ معاشرہ اتنا مثالی ہو جاتا ہے کہ کوئی بھی آدمی اس معاشرے اور معاشرے کے لوگوں سے نفرت کرنے کی ہمت نہیں کرتا. اور اکا دکا افراد اگر دشمنی کی شدت میں نفرت کرنا بھی چاہیں گے، سماج کے عام لوگ اس معاشرے کے مسلمانوں کے طرفدار بن جائیں گے اور وہ برے لوگ جو برائی کرنا چاہتے ہیں مسلمانوں کا برا نہیں کر پائیں گے. بھائیوں، آج اسلام کا تعارف صحیح اسلام کے تعارف کا محتاج ہے. آج اسلام کا تعارف سنت پر مبنی اسلام کے تعارف کا محتاج ہے. آج اسلام کا تعارف بدعتوں سے پاک اسلام کے تعارف کا محتاج ہے. آج اسلام کا تعارف ایسے اسلام کا محتاج ہے جو اسلام نبی نے اپنے صحابہ کو دیا تھا، جس میں رسم و رواج نہیں تھے، جس میں بدعتیں نہیں تھیں، جن میں بلا وجہ کی شخصیتوں کو حد سے آگے بڑھا کر وہی سب کچھ نہیں کیا جاتا جو کچھ کے غیر مسلم اپنے بڑوں کے ساتھ کرتے ہیں. یہ آج میری اور آپ کی زندگی کے اندر اگر ہم دیکھنا چاہیں تو بڑی آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں. بھائیو، آپ یہ بات یاد رکھو، اسلام کا ایک بہت بڑا یہ نقصان ہوا ہے کہ بدعتوں نے اسلام کے چہرے کو بگاڑ دیا، اسلام کے تعارف کو داغدار کر دیا،
اسلام کا جو تعارف ہے مسلم کے نزدیک ہے وہ اسلام نہیں ہے جو اسلام پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو دیا تھا۔ اس لیے ان بدعتوں کا صفایا کرو، غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کے کئی طریقے، یہ طریقہ بلکہ بڑا اہم طریقہ یہ ہے کہ ایک مسلمان ایک اچھا مسلمان بن کر دکھائے، ایک مسلمان ایک اچھے مسلمان کی حیثیت سے اپنے آپ کو پیش کرے۔ آپ یہ بات دیکھیں مسلمانوں کے اندر ہوا کیا، آئیے یہ بات دیکھو مسلمانوں کے اندر یہ بات ہوئی ہے کہ محرم کے اندر اور ایسے ہی میلاد کے موقع پہ جو جلوس نکالے جاتے ہیں، ایک تو بدعت ہے اور دوسری طرف ان بدعتوں کی اتنی فضیلتیں بیان کی گئی، ان بدعتوں کی اتنی فضیلتیں بیان کی گئی کہ بہت سارے عوام یہ سمجھتی، بہت سارے عوام یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم سال میں ایک مرتبہ میلاد کر لیں گے، سال میں ایک مرتبہ محرم کا ماتم کر لیں گے، جلوس نکال لیں گے، سال بھر کی بےدینی کا گویا کفارہ ہو جائے گا۔ نتیجہ کیا ہے؟ یہ جتنے اہتمام کے ساتھ ان رسم و رواج کو مناتے ہیں اتنی ہی زیادہ اسلام کو اپنی عملی زندگی میں روز مرہ کی زندگی میں اپنانے سے کتراتے ہیں۔ بدعتوں نے ان کو ہمت دلائی، بدعتوں نے ان کو ایک قسم کا دھوکہ دیا، لیکن وہ اپنے آپ پر یقین رکھتے ہیں کہ یہ بدعتیں ہمارا بیڑا پار لگا دے گی۔ نتیجہ یہ ہے کہ واقعی معنوں میں جو عملی زندگی ہے، ان کی تجارتیں، ان کے بستی محلے، ان کے اپنے معاملات اسلام سے، دین سے اس قدر زیادہ دور ہو چکے ہیں کہ غیر مسلم غیر مسلم سے معاملہ کرنے میں جھجھک محسوس نہیں کرتا، لیکن یہ غیر مسلم آج ایک مسلمان سے معاملہ کرتے ہوئے گھبراتا ہے، اور غیر مسلم تو غیر مسلم۔ کیا یہ میرے اور آپ کی سچائی نہیں کہ ہم مسلمان ہو یہ غیر مسلم کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے بھروسہ کرتے ہیں، لیکن ایک مسلمان کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے مسلمان کو مسلمان پہ بھروسہ باقی دے رہے ہیں۔ بدعتوں نے لوگوں کے دل و دماغ میں کچھ ایسا گھر کیا ہے، ایسی محبت بدعتوں کی گھر کر گئی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ سالانہ ماہانہ ہفتہ واری بدعتوں کو انجام دے دیں گے، وہ بے دین رہیں، بے عمل رہیں، جھوٹ بولیں، وعدہ خلافی کریں، قرض لے کر مکر جائیں، سود خوری کریں، سود خوری کریں، یہ سب کچھ کریں، سب کچھ چلتا ہے۔ نتیجہ کیا ہے میرے بھائیوں؟ ان کے گلی محلے سے نکل جاؤ، مجھے یہ بات کہنے دیں، بڑی تکلیف کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں، ان کے گلی محلے سے نکل جائیں، یہ غیر مسلم محلے سے نکل جائے، بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، گلی کی صفائی بتا دے گی یہ غیر مسلم کی گلی ہے، اور گلی کی گندگی بتا دے گی کہ یہ مسلمانوں کا محلہ ہے۔ یہ صورتحال کیوں پیدا ہوئی؟ صرف اس لیے نہیں کہ مسلمانوں کے اندر دین پر عمل کرنے کا جذبہ کم ہو گیا، نہیں، یہ جو پتا کے سالانہ ماہانہ ہفتہ واری لوگوں کو دی گئی، ان کو سمجھایا گیا سال میں ایک مرتبہ فلاں بدعت کر لو گے، سال بھر کی جو تمہاری برکت ہے وہ آ جائے گی، سال بھر کی تمہاری تجارت کے اندر محرومی اللہ تعالیٰ اسے فائدے سے بدل دیں گے۔ بھائیو، بدعتوں نے اسلام کی شکل کچھ ایسی بگاڑی ہے کہ موجودہ شکل کو غیر مسلم تو غیر مسلم، مسلمان میں سے بعض اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہوئے شرماتے ہیں، وہ غلط کرتے ہیں، لیکن کیا یہ سچائی نہیں ہے کہ اسلام اور مسلمانوں کا تعارف آج اس ملک کے اندر یا بر صغیر کے اندر خاص طور پر وہ نہیں رہ گیا جو مسلمانوں کا تعارف ہونا چاہیے؟ میرے بھائیوں، میں جو بات بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بدعت کا بہت بڑا نقصان یہ ہے کہ اس بدعت نے اسلام کا جو صحیح تعارف دنیا کے سامنے جانا چاہیے تھا ان کی راہ میں ایک بڑی رکاوٹ کا کردار ادا کیا ہے۔ یہ بدعتیں اسلام کے تعارف کی راہ میں بہت بڑی رکاوٹ ہیں، اس لیے اس سماج اور معاشرے کے اندر سے بدعت کا خاتمہ کرو، یہ اسلام اور مسلمانوں کے سلسلے میں بہت بڑی خدمت ہوگی۔ بدعتوں کا صفایا کرو، اسلام اور بدعت کے اسلام اور مسلمانوں کے حق میں بہت بڑا کارنامہ ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس بہت ہی زیادہ اجر و ثواب والا یہ کام میری اور آپ کی زندگی کا ہوگا۔ بھائیوں، بدعت کے نقصانات بہت سارے، دنیاوی نقصانات سے زیادہ بڑا گھاٹا یہ ہے کہ آخرت میری اور آپ کی تباہ و برباد ہو جائے۔ دنیا چلیے برباد ہو گئی لیکن وقتی، دنیا برباد ہو گئی 60 سال 70 سال کی دنیا، لیکن آخرت اگر تباہ ہو جائے ہمیشہ کی دنیا، ہمیشہ کی زندگی، آخرت اگر برباد ہو جائے ہمیشہ کی بربادی ہے، ہمیشہ کا نقصان ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے ذریعے اور احادیث میں جو بدعت کے نقصان بتائے ہیں دنیا سے زیادہ آخرت میں ان کے نقصانات زیادہ ہیں۔ چند نقصانات کا میں نے پچھلے خطبات میں ذکر کیا کہ جو آدمی بدعت کر کے جائے گا وہ سمجھ کر جائے گا کہ میں نے بہت زیادہ نیکیاں کی ہیں، لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس پہنچے گا
نہ صرف یہ کہ اس کے اعمال ضائع ہو چکے ہوں گے بلکہ الٹا یہی بدعتیں اس کے لیے وبال جان بن جائے گی، اسے جواب دینا پڑے گا، اس کا عمل اس کی نیکیوں میں شمار ہونے کے بجائے اس کی برائیوں میں شمار ہوگا، عمل ضائع ہو جائے یہ بہت بڑا نقصان ہے، لیکن عمل ضائع ہونے کے بجائے وہی عمل برائیوں میں شمار کر لیا جائے یہ بہت بڑا نقصان ہے، اور بدعتیں ایسی ہی ہیں کہ ایک انسان کی نیکیوں کے بجائے ایک انسان کی برائیوں میں ان کو شامل کر دیا جائے گا، اور قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بدعتیوں کا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے اعراض کرنے والوں کے خطرناک انجام بیان فرمایا، اللہ نے فرمایا یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، وہ دن ایسا ہوگا کہ کچھ چہرے بہت ہی اجلے اجلے بہت ہی زیادہ روشن ہوں گے، بڑے ہی سفید روشن چہرے والے کچھ لوگ ہوں گے، وتسود وجوہ اور کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کے چہرے کالے پڑ گئے ہوں گے، چہروں کی سیاہی بتلا دے گی، چہروں کی سیاہی بتلا دے گی کہ یہ بڑے بدبخت لوگ ہیں، بڑے بدقسمت لوگ ہیں، بڑے ہی نقصان اور گھاٹے والے یہ لوگ ہیں، چہروں کی روشنی بتا دے گی یہ بڑے خوش نصیب ہیں، اور چہروں کی سیاہی بتلا دے گی کہ یہ بڑے ہی بد نصیب لوگ ہیں، اور یہ کون لوگ ہیں؟ حضرت ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت کرتے ہوئے یہ بات بیان کی ہے، جو چہرے روشن ہوں گے، جو چہرے روشن ہوں گے وہ سنت پر چلنے والوں کے ہوں گے، اہل سنت کے چہرے ہوں گے، اور جو چہرے سیاہ پڑ جائیں گے، کالے پڑ جائیں گے، لعنت جن پہ برسے گی، یہ وہ چہرے ہوں گے جن چہروں نے دنیا کے اندر بدعتیں ایجاد کی، یہ سنت سے ہٹ کر کفر کیا، یا کفر سے کمتر درجے میں سنت سے ہٹ کر نئے نئے راستوں پہ اپنی زندگی گزاری، قیامت کے دن آئیں گے ان کے چہرے سیاہ پڑ چکے ہوں گے، روز محشر تمام لوگوں کے سامنے چہرے بتا دیں گے کہ یہ کون سنت پہ تھا، چہرے بتا دیں گے کہ کون بدعت پہ تھا، چہرے بتا دیں گے کہ کون کس کے قسمت کا فیصلہ اچھا ہونے والا ہے اور کون ہے جو بدقسمت ثابت ہونے والا ہے، چہرے خود بتا دیں گے، اور محرومی کی انتہا یہ ہوگی، محرومی کی انتہا یہ ہوگی کہ پیاس کی شدت کے بارے میدان محشر میں جب گرمی کی شدت ہوگی، بھوک کی سختی ہوگی، نفسی کا عالم ہوگا، اس دن جن مراحل سے امت محمدیہ کو گزارا جائے گا، دیگر امتوں کی طرح امت محمدیہ کو بھی جن مرحلوں سے گزارا جائے گا، ان میں سے ایک مرحلہ حوض کوثر کا ہوگا، حوض کوثر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا گیا بہت بڑا تحفہ ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اس کا پانی دودھ سے زیادہ سفید ہے، مٹھاس شہد سے زیادہ میٹھا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا جو ایک مرتبہ اس کا پانی پی لے گا زندگی میں کبھی پھر پیاس کی شدت کا اسے احساس نہیں ہوگا، جب تک رہے گا آدمی کو پیاس کی شدت کا احساس نہیں ہوگا، ایسا پانی، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود پانی پلاتے جائیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بلا بلا کر لوگوں کو پانی پینے کی ترغیب دیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میزبان ہوں گے اور نبی کے امتی نبی کے مہمان ہوں گے حوض کوثر پر، نبی نے فرمایا ایسے موقع پر کچھ لوگ ایسے آئیں گے جن کو میں پہچان لوں گا کہ وہ میرے امتی ہیں، وہ پہچان لیں گے کہ میں ان کا نبی ہوں، وہ میری طرف پڑھ رہے ہوں گے، اچانک کچھ فرشتے آئیں گے ان لوگوں کو روک دیں گے، کچھ فرشتے آئیں گے ان کو منع کر لیں گے، بھائیوں آپ اگر کسی کے ہاں دعوت پر جائیں تیار ہو کر آپ اہتمام کے ساتھ جائیں، دعوت کے لیے دروازے پر پہنچے، شادی خانے کی یا ان کے گھر کے دروازے پہ پہنچے، کسی نے وہاں روک کر آپ کو کہا واپس لوٹ جائیے آپ کی یہاں دعوت نہیں، کیسی شرمندگی آپ کو مشکل ہوگی، دنیا کے اندر کیسی شرمندگی ہوگی، بھائی دنیا کی شرمندگی کوئی چیز نہیں، روزے قیامت سارے انسانوں کے سامنے کچھ لوگوں کو روک دیا جائے گا، کہا جائے گا تم آگے نہیں جا سکتے، نبی کہیں گے انہم منی ان کو آنے دو یہ میرے امتی ہیں، انہم اصحابی آنے دو یہ میرے اپنے ساتھی ہیں، اللہ کے نبی کہیں گے، فرشتے کہیں گے انک لا تدری ما احدث بعدک، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو نہیں پتا یہ آپ کے امتی ضرور ہیں، یہ آپ کے امتی ضرور ہیں، لیکن انہوں نے آپ کے بعد بہت ساری بدعتیں ایجاد کر لی، انہوں نے بہت ساری بدعتوں کو اپنی زندگی کے اندر اپنایا اور آپ کے بعد آپ کے دین کو گویا بدل دیا، اپنے دین کو انہوں نے بدل لیا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن سے زیادہ با اخلاق میزبان کوئی نہیں ہو سکتا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مہمان نوازی سے خود روک دیں گے، کہیں گے سحقاً سحقاً لمن بدل بعدی، وہ دور ہو جائے، وہ دور ہو جائے، اسے یہاں آنے کی اجازت نہیں، یہاں آنے کی اسے
بالکل بھی اجازت نہیں جس نے میرے باپ میرے دین کے اندر تبدیلی کی، جس نے بدعتوں پہ عمل کیا ہے اسے یہاں آنے کی ذرا برابر بھی اجازت نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے بھگا دیں گے۔ میرے بھائیوں، محرومی بھی ہے، شرمندگی بھی ہے، اور لوگوں کے سامنے بدنامی بھی ہے، سب کچھ ہے، یہ ان لوگوں کو جھیلنا پڑے گا جو دنیا کے اندر بدعتوں کو ایجاد کرتے ہیں، یہ بدعتوں پہ عمل کرتے ہیں، روز قیامت اتنی شرمندگی انہیں اٹھانی پڑے گی۔ حاضرین گرامی، بدعتوں کے نقصانات بہت سارے، بدعتوں کے نقصانات بہت سارے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور نقصان یہ بھی بیان فرمایا، کہا من آوا محدثا، من آوا محدثا، ایک روایت میں الفاظ حرمین کے تعلق سے آئے کہ مکہ یا مدینہ میں جو آدمی کسی بدعتی کو پناہ دے، دوسری روایت میں یہ الفاظ عام آئے، مکہ اور مدینہ کے ساتھ خاص نہیں بلکہ عام الفاظ میں آئے، کہا جو آدمی کسی بدعتی کو پناہ دیتا ہے، وہ یا اسے ساتھ دیتا ہے، سہارا دیتا ہے، اسے چھت دیتا ہے، اس کی کسی بھی قسم کی مدد کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا فَعَلِيْهِ لَعْنَةُ اللَّهِ وَالْمَلَائِكَةِ وَالنَّاسِ اَجْمَعِينَ، ایسے پناہ دینے والے کو، بدعتی کو نہیں، بدعتی کو نہیں، بدعتی کا انجام تو بہت برا ہے، لیکن کہا جو کسی بدعتی کو پناہ دیتا ہے مکہ اور مدینہ میں، اس بدعتی کو پناہ دے، یا دوسری روایت کے الفاظ میں اگر کسی بدعتی کو کوئی پناہ دیتا ہے، اس کا معاون اور مددگار بنتا ہے، اس پر اللہ کی لعنت برستی ہے، فرشتوں کی لعنت برستی ہے، سارے لوگوں کی لعنتیں اس پر برستی ہیں۔ یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بدعتی کو پناہ دینے والے کے بارے میں کہی۔ بھائیو، یہ بدعت دنیا و آخرت کا نقصان ہے، یہ بدعت دنیا و آخرت میں گھاٹے کا سودا، یہ بدعت اللہ تبارک و تعالیٰ سے بغاوت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے خلاف بغاوت ہے۔ بدعت دیکھنے میں اچھی لگتی ہے، لیکن لوگوں کو جتنی اچھی لگتی ہے اس سے کہیں زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں بری ہے، اس سے بڑا جرم ہے۔ میں نے آپ کے سامنے پچھلے کئی خطبات کے اندر بدعت کے نقصانات میں سے صرف منتخب چند نقصانات آپ کے سامنے گنائے، ورنہ بدعت کے نقصانات بہت سارے ہیں۔ صرف اتنا آپ سمجھ لیں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کہا کرتے تھے السنت سفینۃ نوح، سنت یہ نوح علیہ السلام کی کشتی، جب طوفان آیا تھا بچے وہی جو حضرت نوح کی کشتی میں سوار ہوئے، اور جو کشتی میں سوار نہیں ہوئے وہ ہلاک ہو گئے، برباد ہو گئے، چاہے پہاڑوں پہ چل کر انہوں نے پناہ لینے کی خواہش کی، پہاڑوں پہ جا کر بچ جانے کی تمنائیں اور آرزوئیں تھیں، لیکن بچا کوئی نہیں، وہی نجات پایا جو حضرت نور کی کشتی میں سوار ہوا۔ حضرت امام مالک کہتے تھے السنت سفینۃ نوح، سنت نوح علیہ السلام کی کشتی ہے، من رکبہا نجا، جو سنت پر چڑھے گا یا اس کشتی پہ چڑھے گا وہی کامیاب ہوگا، نجات پائے گا، اور جو چھوڑ دے گا سنت کو، چھوڑ دے گا، اس کشتی پہ سوار نہیں ہوگا، وہ ڈوب جائے گا، ہلاک ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا۔ میں یہی پیغام آپ حضرات کو دینا چاہتا ہوں، خواتین کو دینا چاہتا ہوں، سنت سے محبت کرو، سنت پر عمل کرنے والوں سے محبت کرو، سنت کو پڑھو، پڑھاؤ، سنو، سناؤ، اپناؤ، لوگوں کے اندر سنت کی تبلیغ کرو، اور سنت کی تبلیغ کرنے والوں کی مدد کرو، سنت کی تبلیغ کرنے والوں کا ساتھ دو۔ اس کے مقابلے میں بدعت سے بچو، بدعت سے بچاؤ، بدعتیوں سے نفرت کرو، اہل بدعت سے دوری اختیار کرو، اور بدعتوں کا خاتمہ کرنے کی کوشش کرو، اور بدعت کے خاتمہ کرنے کے سلسلے میں اپنا سب کچھ، جس کے پاس پیسہ ہے، جس کے پاس صلاحیت ہے، جس کے پاس تعلقات ہیں، جس کے پاس عزر و رسوخ ہے، بدعتوں کا خاتمہ کرو، سنت کا بول بالا کرو۔ سنت جتنی عام ہوگی میری اور آپ کی دنیا اتنی اچھی ہوگی، میری اور آپ کی آخرت اتنی ہی زیادہ اچھی ہوگی۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو سنت پر چلنے والا، سنت سے محبت کرنے والا، اور سنت کی تبلیغ کرنے والا مسلمان بنا کر دنیا میں زندہ رکھے، اور ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ بدعتوں سے بچائے، اہل بدعت کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے، ان کو بھی راہ راست اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے، بدعتوں کا خاتمہ ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھ اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے، ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، سنت پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب الحلیم۔